अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से हैं। मेरा नाम अस्मा शेख है। वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू दी अनदर वीडियो। आज जिस मसले पर हम बात करने वाले हैं वो है हाउ टू मूव ऑन, हाउ टू डील विद द सिचुएशन जब कोई आपको छोड़कर चला जाता है या कोई भी चीज़ में कोई आपको धोखा दे देता है। तो सबसे पहली बात, तो जब मैं ये धोखे का अल्फाज सुनती हूँ तो मेरा दिल एकदम तड़प सा जाता है। ठीक है, कि कोई इंसान किसी के साथ ऐसे कैसे कर सकता है। नाउ द सेकंड थिंग, दैट हाउ टू डील विद दैट थिंग, जब कोई आपको धोखा दे रहा है या आपके साथ कोई गलत कर रहा है, तो इसमें गलती आपकी नहीं है, गलती उस शख्स की है जो आपको धोखा दे रहा है। जो इंसान धोखा दे रहा होता है अक्सर वो सोच रहा होता है कि ये तो बेवकूफ़ है कि मैं इसको धोखा दे रहा हूँ। जब भी आपके ज़हन में ये चीज़ आए कि आपको किसी को धोखा देना है या आप उसको बेवकूफ़ समझ रहे हैं कि अरे ये तो बेवकूफ़ है, इसको मैं धोखा दे रहा हूँ, इसको पता नहीं चलेगा, तो देखिए गलत चीज़ ज़्यादा दिन तक, ज़्यादा देर तक नहीं छुपती है। और जो धोखा होता है, धोखा मतलब हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है सही बुखारी की कि जो इंसान धोखा दे वो हम में से नहीं है, जो इंसान झूठ बोले वो हम में से नहीं है। झूठा इंसान, जो झूठा शख्स होता है, जो झूठ बोलता है, झूठा इंसान हम में से नहीं है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धोखेबाजों को, झूठ बोलने वालों को इतना बड़ा चीज़ दे दी है, इतना चीज़ बोले है कि वो इंसान इस्लाम में ही नहीं है, वो हम में से नहीं है। तो धोखेबाज शख्स जो होता है उसको तो अल्लाह को जवाब देना है। ठीक है, नाउ हाउ टू डील, कि कोई आपको धोखा दे देता है तो हाउ यू हैव टू डील विद दैट। ऑलवेज थिंक पॉजिटिव फर्स्ट ऑफ ऑल। और जब कोई आपको धोखा दे रहा है तो ये आपकी बदनसीबी नहीं है, वो उस इंसान की बदनसीबी है। फर्स्ट ऑफ ऑल, अल्लाह ने जो चीज़ को हराम करार दिया है दैट इज़ हराम फॉर अ रीज़न। बट इफ़ वी टॉक अबाउट मैरिज लाइफ, चाहे इट्स नॉट अबाउट द रिलेशनशिप ओनली, कोई इंसान को कोई बहुत सी चीज़ में धोखा दे देता है, धोखे में रखता है, तो उस इंसान को ऐसा लगता है कि इसको कभी पता नहीं चलेगा। बट वो इंसान ये चीज़ भूल जाता है कि एक दिन उसको अल्लाह ताला को अपना शक्ल दिखाना है, अल्लाह से बात करनी है, अल्लाह के सामने खड़ा होना है या खड़ी होनी है। धोखा अल्फाज जब आ जाता है तो मुझे ऐसा लगता है कि हमारे नबी करीम की हदीस जो है, हर शख्स को याद रखना चाहिए कि झूठ बोलने वाला मुसलमान नहीं, उसका ईमान है ही नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोले हैं कि एक जिनागार मुस्लिम है, पर एक झूठ बोलने वाला मुसलमान शख्स नहीं हो सकता, वो हम में से नहीं है। तो जब आप किसी को धोखा दे रहे होते हो ना, तो कभी भी आप अपने ज़हन में ये चीज़ बिठाओ कि वो इंसान बेवकूफ़ नहीं होता है, बेवकूफ़ आप हो, जो आप उसके भरोसे के साथ ऐसा खेल रहे हो, ऐसा उस शख्स का भरोसा तोड़ रहे हो। और आप ये चीज़ क्यों भूल जाते हो कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको देख रहा है, अल्लाह हम सबको देख रहा है, अल्लाह को सब पता है कि हम क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं। तो हम क्यों किसी को धोखा दे रहे हैं? मैं आपको अभी भी बोल रही हूँ, आप लोगों में से जो भी कोई ये वीडियो देख रहा है, हम सोचते हैं कि हम ऐसी जनरेशन में हैं, हम किसी के साथ भी टाइम पास कर सकते हैं, धोखा दे सकते हैं, लेकिन डू यू नो कि उस शख्स के दिल में क्या चल रहा है? लेट्स लीव दिस टॉपिक, लेट्स टॉक अबाउट हाउ टू डील विद दैट। आपको धोखा मिला है, ठीक है, आप बहुत खुशकिस्मत इंसान हो क्योंकि अल्लाह ने आपको चुना है। देखिए, धोखेबाज इंसान की फितरत होती है धोखा देना, ठीक है, बट आप जो धोखा खाए हैं, आप कितने नसीब वाले हो कि अल्लाह ताला के आप क्लोजर हो। देखो, हम जो इंसान होते हैं ना, मोस्टली हम इंसानों का कैसा होता है ना, कि इंसान को जब भी धोखा मिलता है या वो दुख में होता है या वो तकलीफ में होता है, तो अक्सर वो अपने रब्बुल आलमीन के करीब चले जाता है और वो अपने रब्बुल आलमीन से शिकायतें करता है कि या अल्लाह, इसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया, क्यों की वॉट एवर। ठीक है, तो वो सिलसिला चलते हुए हम एक्स्ट्रा नफिल नमाज पढ़ लेते हैं, फिर हम तहज्जुद तक आ जाते हैं। ठीक है, जब हम तहज्जुद तक आ जाते हैं, देखिए तहज्जुद की कोई अज़ान नहीं होती है, बट तहज्जुद की नमाज़, ये वो नमाज है
جب ہم اپنے رب العالمین سے کتنے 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 قریب ہو جاتے ہیں، جب آپ کے اور اللہ کے بیچ کی گفتگو ہوتی ہے. سو دس از دا گولڈن اپارچونیٹی فار یو. اگر آپ کو کسی سے دھوکہ ملا ہے تو دس از دا اپارچونیٹی ٹو گیٹ کلوزر ٹو اور اللہ سبحانہ و تعالی، ہے نا، جس نے پوری اس کائنات کو بنائی ہے. سو دس از دا گولڈن اپارچونیٹی. آپ کو صدمے میں نہیں جانا ہے، آپ کو اسٹریس نہیں لینا ہے کہ یا رب العالمین میرے ساتھ ایسا ہوا ویسا ہوا، وہ انسان میرے نصیب میں نہیں تھا، اس انسان نے میرے ساتھ کھیلا، اس انسان نے میرے ساتھ یہ کیا. چاہے وہ کوئی بھی رشتہ ہو، کوئی بھی رشتہ ہو، آپ کو کوئی بھی رشتے میں دھوکہ نہیں دینا ہے. I'm not talking about the haram relationship, but in our generation, in today's generations, people are so busy in haram relationships. مطلب ان کو نکاح نہیں کرنا ہے بٹ ان کو ریلیشن شپ رکھنا ہے. ان کو محبتیں تو ہوتی ہے بٹ ان کو شادیاں نہیں کرنا ہوتا ہے. اوکے لیٹس لیو دس. بٹ یہ چیز، یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے where people date 2-3 girls 2-3 boys. اللہ اکبر، معاذ اللہ، نعوذ باللہ. تو لوگ ایسا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. پیپل آر ڈوئنگ دس آل تھنگس اینڈ وی آر تھنکنگ کہ یہ زمانہ ہی ایسا ہے. سو دس از ویری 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 رانگ تھنگ فرسٹ آف آل. اینڈ دا سیکنڈ تھنگ، یو ہیو ٹو ڈیل اگر آپ نے یہ چیز فیس کیا ہے تو یو ہیو ٹو ڈیل دس آل تھنگس. اور دس از دا گولڈن اینڈ دا بیسٹ اپارچونیٹی ٹو کلوزر ٹو اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ. ٹھیک ہے. تو آپ کو اپنے رب العالمین کے بے حد بے انتہا قریب ہونا ہے. ابھی اللہ تعالیٰ، دیکھو ٹوٹے ہوئے دلوں کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے، کچھ اور ہی بات ہوتی ہے. میں آپ کو بتا رہی ہوں، تہجد کی نماز آپ صرف 7 days میکسیمم 30 days پڑھیے. آپ کو خود آپ کو اس کے میریکلز دکھیں گے. یہ نہیں آپ کو دعا کرنا ہے کہ یا اللہ تعالیٰ مجھے وہ شخص دے دے. نو نیور. آپ کو یہ ساری دعائیں نہیں کرنی ہے. یو ہیو ٹو ڈو دعا کہ یا رب العالمین پلیز آپ مجھے اپنے قریب کرے، میرے دل کو سکون دے دے. کبھی بھی ایک چیز یاد رکھے آپ لوگ کہ دھوکہ کھانے والا بیوقوف نہیں ہوتا ہے، دھوکہ دینے والا بیوقوف ہوتا ہے. اور وہ یہ چیز بھول جاتا ہے کہ اس کو اللہ کو جواب دینا ہے. مجھے پتا ہے کہ یہ ویڈیو بہت سارے لوگ دیکھ رہے ہیں تو یہ نصیحت ہے آپ کے لیے بھی. یس یو، آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ یو. آپ بھلے ہی نہیں دے رہے ہو کسی کو دھوکہ، یا بھلے ہی آپ کسی کو دے رہے ہو دھوکہ، تو آپ اس فلان شخص سے معافی مانگو، چیزیں ختم کرو اور اللہ سے معافی مانگو. کیونکہ دھوکے دینے والا ہم میں سے نہیں ہے. جو دھوکہ دیتا ہے وہ ہم میں سے نہیں ہو سکتا، وہ ہو ہی نہیں سکتا. چاہے وہ کتنی بھی نمازیں پڑھ لے، کچھ بھی پڑھ لے، اللہ نے بولا ہے کہ انسان کا معاملات انسان ہی دیکھیں گے. تو ہم کس گمان میں جی رہے ہیں؟ ہم سوچ رہے ہیں کہ ہم اس انسان کو دھوکہ دے دیں گے تو یہ انسان مجھے معاف کر دے گی. نو. لوگ اپنے دل میں رکھتے ہیں باتیں، لوگوں کے دلوں میں ہوتی یہ چیزیں. کل کو آپ اللہ کو کیا جواب دو گے، ہے نا؟ تو آپ کو اگر کسی نے دھوکہ دیا ہے یا اگر آپ بھی دھوکہ دے رہے ہو تو آپ کو میں اس چیز سے بھی ڈیل کرنا سکھا رہی ہوں کہ اگر آپ کسی کو دھوکے میں رکھ کے ہو، دھوکہ دے رہے ہو، تو آپ پلیز اس چیز کو ختم کر دو. اللہ سے معافی مانگو، صلاۃ التوبہ پڑھو، اس فلان شخص سے معافی مانگو. جسٹ ٹیل کہ ایسا ایسا تھا، مجھ سے غلطی ہو گئی. And if you are suffering from this all things کہ آپ کو move on ہونا ہے، so go pray tahajjud maximum 30 days. I am telling you this, I am telling you maximum 30 days آپ پڑھو. انشاءاللہ آپ خود میراکلز دیکھو گے کہ اللہ تعالیٰ مطلب ایسے جادو کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ اتنی اللہ تعالیٰ دعائیں سنتے ہیں. دس از مائی پرسنل ایکسپیرینس. آئی ایم ٹیلنگ یو گائز. اللہ سے بہت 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 پیار کرتا ہے. اللہ نے آپ کا کانورزیشن سنا ہے اس کے ساتھ، لیکن اللہ نے اس کا بھی کانورزیشن سنا ہے، اس کی بھی نیت کو اللہ نے دیکھا ہے. تو آلویز پریپیئر یور سیلف. ایکسرسائز کریے، ہمیشہ موٹیویشنز ویڈیوز دیکھیے، دین کی ویڈیوز دیکھیے، اللہ کے قریب ہوئیے گا. وہ رب العالمین جس نے آپ کو اور مجھے پیدا کیا ہے، جس نے مجھے اس دنیا میں بھیجا، آپ کو اس دنیا میں بھیجا، کتنی ساری نعمتیں اس نے ہمارے لیے چنا، ہے نا؟
تو الحمدللہ ہمیشہ اللہ کا شکر ادا کرنا، ہمیشہ، کہ جو ہوتا ہے بس بس اللہ نے میرے ساتھ یہ کر دیا، آئی کین ڈیل وتھ اٹ، یا اللہ یو ہیلپ می، اللہ آپ میرے کو بس صبر دے دو، یا رب العالمین صرف آپ ہی مجھے صبر دے سکتے ہو، مجھے پتا ہے یہ چیز میں اس چیز سے ڈیل نہیں کر پا رہی ہوں، بٹ یو ہیلپ می دیٹ آئی ہیو ٹو ڈیل وتھ آل دیز تھنگس، سو آئی نو آئی کین ڈو اٹ بیکاز یو آر وتھ می، یو ہیو ٹو پرے دس وے. اینڈ آئی ریپیٹ، یہ چیز ہوتی ہے، اللہ سنتے ہیں، اللہ بے حد سنتے ہیں، اللہ ہمیں بہت چاہتے ہیں، اللہ بے شک ہماری ساری باتیں سنتے ہیں. ہمیشہ ہم کو ایسا لگتا ہے کہ یا اللہ تو نے میری یہ چیز نہیں مانی، تجھ سے میں نے یہ مانگی، یہ چیز میرے نصیب میں نہیں تھی، یہ نہیں تھا، وہ نہیں تھی. اللہ کو پتہ ہے کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. سو آلویز اسٹے پازیٹیو، بی ہیپی. نماز پڑھے، نماز میں سکون ہے. یہ دنیا کے لوگوں میں کچھ بھی نہیں رکھا ہے، دنیا فانی ہے. دس از دا ریمائنڈر دیٹ یہ دنیا فانی ہے، یہ دنیا ایک دن ختم ہونی ہے، یہ دنیا کے لوگ بے وفا ہے. اگر ہمارا کوئی اپنا ہے تو وہ رب العالمین ہے. سو آلویز اسٹے پازیٹیو، بی پازیٹیو، تھنک پازیٹیو، اسٹے ہیپی اینڈ پرے آن ٹائم. کچھ اپنے آپ کو ایسا بنائے زندگی میں کہ لوگ دیکھ کر بولے کہ ارے یہ اس شخص کی بیٹی ہے، ارے یہ اس شخص کا بیٹا ہے. اوکے، تو آئی ہوپ کہ آپ کو اتنی ایٹ لیسٹ اتنی سمجھ آ گئی ہوگی. تو امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا ہے. اور پلیز یہ ساری چیزوں میں وقت ضائع نہ کرے، کیونکہ ہمیں نہیں پتہ نا کب قیامت آئے گی، کب نہیں آئے گی، کب کیا ہوگا، کب ہماری روح نکل جائے گی، کب ہم عالم برزخ میں جائیں گے، کب ہمیں اللہ کو آنسر کرنا پڑے گا، ہے نا. تو آلویز اسٹے پازیٹیو، پرے آن ٹائم، اللہ سے امیدیں رکھے، لوگوں سے. انشاءاللہ ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فی امان اللہ.